بھائی نے سوال میں پوچھا کہ بھینس یا بھینسے کی قربانی جائز ہے یا نہیں جواب میں عرض یہ ہے ہم قربانی کے حوالے سے قرآن مجید کی آیت مبارکہ سے رہنمائی لیں گے سورہ الحج آیت نمبر اٹھائیس اللہ رب العزت فرما رہے ہیں اللَّهِ فِي أَيَامٍ معلومات اعلیٰ مہاراضا بہم النعام فقل المنہا ویم الباعص الفقیر کہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں معلوم ایام میں یعنی قربانی کے دنوں میں بہی مت پر چوپایوں پر اللہ کا نام ذکر کر کے انہیں ذبح کریں پھر ان کا گوشت خود بھی کھائیں اور تنگ دستوں اور محتاجوں کو بھی کھلائیں آگے جا کر اسی صورح میں آیت نمبر چونتیس میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ ہر امت کے لیے ہم نے قربانی مقرر کر دی تھی تاکہ اللہ نے جو چار پائے یعنی جو چوپائے انہیں دیے ہیں ان پر اللہ کا نام یاد کیا کریں اور پھر تم سب کا معبود تو ایک اللہ ہی ہے پس اس کے فرما بردار رہو اور آرزی کرنے والوں کو خوشخبری سنا دو اب جب اس آیت مبارکہ کو ہم دیکھتے ہیں اور پھر حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے کے جتنے انبیاء آئے اور ان کی امتیں آئیں تو ہر نبی کی امت کے لیے چوپاؤں کی قربانی بحثیت عبادت مقرر تھی طریقہ الگ الگ تھا ہمارے ہاں جیسے قربانی ذی کے موسم میں ہے تو ضروری نہیں کہ تمام انبیاء کی امت کے اوپر یہ قربانی ذی الحجا میں تھی نہیں طریقہ الگ تھا لیکن وہ اللہ کے قرب کو حاصل کرنے کے لیے قربانی کرتے تھے جاندار کی قربانی کرتے تھے اور جاندار میں چوپائے کی قربانی کرتے تو ان چوپاؤں کے اندر جہاں پر ہمارے ہاں بکرا بکری بھیڑ بھیڑ اور دمبا اسی طرح اونٹ اور اونٹنی اور گائے اور بیل ہے تو اسی طرح گائے اور بیل کی قسم میں جاموس یعنی بھینس جس کو عربی میں جاموس کہا گیا تو یہ گائے کے تحت ہے جب دین اسلام پھیلا حجاز کی سرزمین سے آگے بڑھا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبین اور ان کے امت کے افراد جب اپنی جانوں کو لے کر کے دنیا کے اندر اہلائے خلیمت اللہ کے لیے آگے بڑھے اور پھر جب ان کو افریقہ کے اندر یہ جانور ملا تو اس جانور کے بارے میں وہ فکر مند ہوئے اور جب فکر مند ہوئے تو انہوں نے جب اس کے اندر تمام کے تمام غور و فکر کرنے کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ یہ گائے ہی کی قسم ہے تو اس لیے جب, جب گائے ہی کی قسم ہوئی تو اس کی قربانی یہ گائے کے ماتاحت ہو کر ہو جائے گی اس میں کوئی دوسرا شک اور شبہ نہیں ہے باقی رہا اس میں بہت سارے تابعین تبا تابعین فسرین اور محدثین وغیرہ نے باقاعدہ اس کے بارے میں سراحت کی اہل عرب جو ان کی لغت ہے اس لغت کے اندر بھی اس بھینس کو یہ گائے کی ہی قسم شمار کیا گیا جو خود اہل لسان ہے اہل عرب وہ بھی اس کو شمار کرتے ہیں